السلام علیکم. میں اثر الدین اویسی آپ تمام سے گزارش کرنے آیا ہوں. 30 نومبر کے دن مجلس کو اٹھ دیجیے. پتنگ کا نشان ہے ماجد حسین والا امیدوار. دعا فرمائیے. السلام علیکم. خیال رکھیے بھائی. چلیے چلیے آپ لوگ آگے چلیے. چلو بھائی آگے چلیے. بس بس نمبر ون نمبر ون. آمین آمین آمین. ہماری امت ہمیں مگر اتنا کر دی کچھ بھی نہیں کر دیا. اب اپن کریں گے ان شاء اللہ. ارے مٹی پڑا ان پہ تو بڈی ہوئے بول. امیدوار چلو کوئی مت آؤ اندر لگو بھائی جی. آپ لوگ السلام علیکم. سعودین اویسی تمام سے گزارش کرنے 30 نومبر کو مجلس کو اٹھنے کر کامیاب کریے. پتنگ کا نشان ہے مجلس کو مضبوط کریے. اپنے اتحاد کو مضبوط رکھیے. السلام علیکم. ماجد صاحب امیدوار ہیں خالہ. السلام علیکم. آپ تمام سے گزارش ہے 30 نومبر کو مجلس کو اٹھے کر کامیاب کریے. پتنگ کا نشان ہے. السلام علیکم. دعا فرمائیے. السلام علیکم. میری بہن دعا فرمائیے. 30 نومبر کو پتنگ کا نشان ہے مجلس. السلام علیکم. چلو چلو آگے چلو. السلام علیکم. جو آپ فرمائیے پتنگ کا نشان کوٹ دینا ماجد صاحب امیدوار ملو. السلام علیکم. چلیے چلو جانی بھائی چلو. السلام علیکم. کیا قاسم تھکے ہوئے دکھ رہے آپ. السلام علیکم. یہ 30 نومبر کو پتنگ کوٹ ابھی ابھی میں نے ابھی بند ہے ابھی کھلا کرائیں گے. ہینڈی کیپ سرٹیفکیٹ ہے ان کو کرائیں گے کرائیں گے. راشن راشن کارڈ کا کھلتے ہی کرانا. راشن کارڈ ہے. چلیے چھوٹو دبلے دکھ رہے ہو. کیا ہوا کیا طبیعت خطرہ خراب ہوئی. چلو واکنگ کرو. رکو بھائی وہاں بھی جا رہے ہیں. یہاں پہ رکو صاحب کے لیے جانا. یہاں پہ گھر پہ گئے جناب. اوپر گئے جناب. السلام علیکم. آپ تمام سے گزارش ہے 30 نومبر کو مجلس کوٹ دیجیے. پتنگ کا نشان ہے ماجد صاحب امیدوار ہیں. السلام علیکم.
السلام عليكم.
سلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ها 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 ها
ما شاء الله چلیے جان السلام عليكم حتیم سر تیز چلو جا دبلے ہوتے ابنا لو احسان بھائی चलिए भाई चलिए रूट डिसाइड करना लावा ले चलो भाई चलो चलो आप दोनों से रिक्वेस्ट है 20 नवंबर को मल्ली स्कोर दीजिए माजे साहब उम्मीदवार नमस्कार